حضرت فضیل بن نیاز کے شاگرد کا انتقال کا وقت آیا. فضیل بن نیاز رحمتہ اللہ علیہ تشریف لے گئے. سرحانے بڑھ کر سورہ یاسین کی تلاوت شروع کر دی. شاگرد بولا استاد مت پڑھو یہ سورت مت پڑھو. کیا خاموش ہو گیا. پھر پہلے لا الہ پڑھو بیٹھے. میں اس کو نہیں کہتا لا الہ کو. دیکھو اسی میں اس کو میں اس سے بری ہوں. کیا لا الہ سے؟ میں لا الہ سے بری ہوں. یہ جملہ کہہ کے انتقال ہو گیا اس کا. ان کو میرا ایسا یہ چاہنے والا میرا مرید کیا ہوا ہوں گا اس کو. خوب روتے رہے. آئے دیکھ فضیل بن نیاز اپنے مکان تشریف لے گئے. 40 دن برابر روتے رہے, مکان سے باہر نہیں نکلے. پھر اس کے بعد 40 دن بعد اس کو خواب میں دیکھا دوزخ کی طرف اس کو لے جایا جا رہا ہے. پوچھا ارے کیا بیٹے کیا ہوا تیرا حال کیا ہے؟ کس بنا پر آ رہا ہے؟ تجھ سے معرفت چھین لی. تو سب سے بلند مقام تھا نا میرے پاس. تو سب سے بلند مقام پر تھا نا میرے پاس. یہ کہ میں چغل خوری کیا کرتا تھا, میں حسد کیا کرتا تھا. بیماری تھی, ڈاکٹر نے کہا تھا شراب پیوں, میں شراب پیتا تھا.